अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को उनके अपने चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, मेरा ये जो चैनल है वो ऑपरेट होता है कनाडा से, और क्योंकि इस वक्त कनाडा में सर्दी का जो एक ज़ोर है वो बढ़ता जा रहा है। गो के अभी तक स्नो जो कि शुरू हो जाती है आम तौर पर सितंबर के एंड में, लेकिन इस दफ़ा कोई स्नो के चांसेस जो हैं वो हमें दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहे। लेकिन आने वाले वक्त में लगता यूँ है कि स्नो का जो आगाज़ है वो बहुत जल्द हो जाएगा। तो इसलिए बाज़ औक़ात जो है जब हम आउटडोर शूट करते हैं या मैं कोई वीडियो बाहर आके बनाता हूँ तो थोड़ा जो है वो खुनकी और ठंडक जो है वो महसूस होती है। लेकिन ओवरऑल मौसम जो है कनाडा का सर-ए-दस्त, क्योंकि मैं ओंटारियो ओंटारियो एक ऐसा प्रोविंस है जहाँ पे मैं मुकीम हूँ। तो नाज़रीन, आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मेरे मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात से ये इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। मैं अपने मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात का इंतहाई मशकूर व ममनून हूँगा। थैंक यू वेरी मच। तो नाज़रीन, आइए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, पिछले दिनों आपने देखा होगा कि दो नाम जो है वो काफ़ी ज़ुबाने ज़दे आम थे और उनके बारे में बड़ी गुफ्तगू हो रही थी। नाम थे एक डॉक्टर नुमान नियाज़, और दूसरे जो नाम जिन साहब का था वो हमारे लिविंग लेजेंड हैं जिनका नाम है शोएब अख्तर। अब इन दोनों के दरमियान, जैसा कि आपको मालूम है कि एक शो के दरमियान बदमज़गी हुई थी जिसमें कि डॉक्टर नुमान ने इंतहाई हिमाकत के साथ जो हमारे लिविंग लेजेंड हैं शोएब अख्तर, उनके साथ बदतमीज़ी की थी, बद इखलाकी की थी, बदसलूकी की थी, यानी इंतहाई गलत तरीके से उनके साथ मिसबिहेव किया था। हालांकि हमारे जो जो फास्ट बॉलर हैं, लेजेंड, हमारे जो लिविंग लेजेंड हैं शोएब अख्तर, वो बड़े अग्रेसिव होते हैं। हमेशा जब भी वो बात करते हैं उनका बिहेवियर जो है बड़ा अग्रेसिव होता है। लेकिन यहाँ पे मैंने नोट किया था कि वो इंतहाई बुर्दबारी के साथ, इंतहाई प्यार और मोहब्बत के साथ, बड़े सलीके और शाइस्तगी के साथ डॉक्टर नुमान से बात कर रहे थे। तो इससे यूँ लगता था कि जैसे तमाम तर जो फॉल्ट है वो डॉक्टर नुमान का है। डॉक्टर नुमान ने शोएब अख्तर के साथ बदतमीज़ी की है और ये हकीकत भी है। अब नाज़रीन, पिछले दिनों हम तक जो ख़बरें पहुँची कि इन दोनों को सस्पेंड कर दिया गया है पीटीवी इदारे की तरफ से और इंक्वायरी शुरू कर दी गई है। तो मैंने अपनी पिछली वीडियो में ये बात कही थी और रिक्वेस्ट की थी हुकाम बाला से कि डॉक्टर नुमान के बारे में बाकायदा इन्वेस्टिगेशन की जाए, एक्सप्लोर किया जाए और इस बात का सही अंदाज़ा लगाया जाए, तहकीक करके, इन्वेस्टिगेशन करके कि असल में ये शख्स कौन है, इसकी हकीकत क्या है, इसने जो शोएब अख्तर के साथ बदसलूकी की, कौन सी ऐसी पावर इसके पीछे है, कौन सा ऐसा माफिया इसके पीछे है जिसकी वजह से
اس نے ایک لائیو شو میں ہمارے نیشنل ہیرو کے ساتھ بدتمیزی کی۔ ابھی میں اس بات کا انتظار کر رہا تھا کہ اپنی ویڈیو تب بناؤں گا جب یہ انکوائری کمپلیٹ ہو جائے گی اور انفارمیشنز مجھ تک پہنچیں گی، اور وہ میں ایز از اپنے معزز ناظرین تک انفارمیشن پہنچاؤں گا۔ لیکن پچھلے دنوں ایک ویڈیو میں دیکھتا ہوں، ویڈیو کیا ہے، اس میں شعیب اختر اور ڈاکٹر نعمان وہ ایک دوسرے کے ساتھ کمپرومائز کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر نعمان شعیب اختر سے معذرت کر رہا ہے، ایکسکیوز کر رہا ہے کہ جو اس نے لائیو سپورٹس شو میں شعیب اختر کے ساتھ کیا، وہ اس پہ شرمندگی کا اظہار کر رہا تھا، ندامت کا اظہار کر رہا تھا۔ لیکن میں نے جو ناظرین نوٹ کیا، شعیب اختر گو کہ اس کے بسائڈ موجود تھا، اس نے بھی معذرت خانہ رویہ اختیار کیا، لیکن اس کی جو شعیب اختر کی جو باڈی لینگویج تھی، مجھے یوں لگتا تھا کہ یہ جو عمل اس نے کیا ہے اس نے انوانٹیڈلی کیا ہے۔ کیوں کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر نعمان نے ہمارے نیشنل ہیرو کے ساتھ زیادتی کی تھی، جس کا ازالہ کرنا ضروری تھا کہ اس شخص کی، ڈاکٹر نعمان کی، باقاعدہ انکوائری ہوتی، تحقیق ہوتی، اور تحقیق کے بعد یہ پتہ لگایا جاتا کہ اس کے پیچھے کون سا ایسا مافیا تھا، اس کے پیچھے کون سے ایسے محرکات تھے جس کی بنا پر اس نے شعیب اختر کے ساتھ بدتمیزی کی۔ اب یہ بھی پتہ چلا ہے کہ اس کمپرومائز میں ہمارے جو فیڈرل منسٹر ہیں انفارمیشن اور براڈ کاسٹ کے، وہ اس میں انوالو ہیں اور انہوں نے یہ کمپرومائز کروایا ہے۔ تو ناظرین، مجھے یوں لگتا ہے کہ ڈاکٹر نعمان جو ہیں، وہ جو پی ٹی وی کے ساتھ منسلک ہیں کئی سالوں سے، اور جس کے ساتھ چاہتے ہیں بدتمیزی کرتے ہیں، بدسلوکی کرتے ہیں، اور بھرپور طریقے سے وہاں سے پیسہ بنا رہے ہیں، اور پی ٹی وی کا ستیہ ناش ایسے لوگ کر رہے ہیں اور پی ٹی وی کا دیوالیہ نکال رہے ہیں، لیکن کوئی بھی منسٹر، ایون پرائم منسٹر تک جو ہے وہ اس کی انکوائری اور انویسٹیگیشن کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا کہ ایسے شخص جو پی ٹی وی میں ملازمت کر رہے ہیں، پی ٹی وی میں اپنی جاب کر رہے ہیں، کم از کم جب وہ کسی کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں، خاص طور پر جو ہمارے نیشنل ہیروز ہیں ان کے ساتھ اگر مس بیہیو کرتے ہیں، ان کے ساتھ اگر شائستگی کے ساتھ، اگر سلیقے کے ساتھ بیہیو نہیں کرتے، تو کم از کم ان کی انکوائری تو ہونی چاہیے، پتہ تو لگانا چاہیے کہ اتنی سیلریز بھی لے رہے ہیں، اتنی فیسلٹیز بھی یہ اینکرز جو ہے وہ پی ٹی وی سے لے رہے ہیں، پی ٹی وی کو دے کیا رہے ہیں سوائے بدنامی اور سوائے لوٹ گھسوٹ کے کچھ نہیں کر رہے۔ تو میری ابھی بھی حکام بالا سے یہ ریکویسٹ ہے، یہ میری التجا ہے کہ خدارا کسی ایک شخص کو تو کیفرے کردار تک پہنچا دیں، کسی ایک شخص کو تو پی ٹی وی میں سزا دلوا دیں، تاکہ پتہ تو چلے اصل میں پی ٹی وی میں ہو کیا رہا ہے۔ پی ٹی وی میں جو تباہی اور بربادی ہو رہی ہے، لوگ وہاں پہ بیٹھ کے جو پیسہ بنا رہے ہیں، کم از کم اس پرائم منسٹر کی حکمرانی میں کسی کی انویسٹیگیشن تو کروا دیں، خدارا پتہ تو چلے کہ اصل حقیقت کیا ہے۔ لیکن ناظرین، ہمارے ملک میں لگتا یوں ہے کہ آپ
کسی بھی انسٹیٹیوشن کو اٹھا کے دیکھ لیں، وہاں پہ مافیا موجود ہے، اور مافیا کے آگے ہر شخص، ہر طاقتور شخص جو ہے وہ بے یار و مددگار ہے، بے بس ہے، اس کا بس نہیں چلتا۔ تو اس لیے میں نے جو نتیجہ عکس کیا ہے کہ ہمارا جو پی ٹی وی کا ادارہ ہے وہ اسی طرح سے چلے گا جس طرح سے چل رہا ہے، اور اس میں جو ناہنجار قسم کے لوگ اس کو لوٹ رہے ہیں اور لوٹ گھسوٹ کر رہے ہیں وہ اسی طرح سے کرتے رہیں گے، اور پی ٹی وی ہمیشہ خسارے میں رہے گا۔ کیوں کہ اس میں سب لوگ انوالو ہیں، اور اس میں جو بلیک شیپس ہیں ان کو کوئی ہاتھ ڈالنے والا نہیں ہے۔ تو ناظرین، جاتے جاتے میں پھر آپ سے یہی گزارش کروں گا اپنے ناظرین سے کہ معزز ناظرین، ڈاکٹر نعمان کے بارے میں اگر ابھی بھی آپ آواز اٹھا سکتے ہیں تو میری آواز کے ساتھ آواز اٹھائیں، میری آواز کے ساتھ آواز ملائیں۔ اس شخص کی انکوائری جو ہے ابھی بھی ہونی چاہیے تاکہ یہ پتہ لگایا جا سکے کہ اس کے پیچھے کون سا مافیا ہے، تاکہ آنے والے وقت میں کچھ پی ٹی وی میں سدھار آ سکے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو